اب یہاں سے نکالنا شروع کر دیا کہ قیامت کا دن وہ ہوتا ہے جس میں تمام انسانیت مر جائے گی سور میں پھونکا جائے گا ترجمہ ہی یہ کرتے ہیں سور میں پھونکا جائے گا اور کچھ لوگ کرتے ہیں سور کو پھونکا جائے گا اب سور کیا ہے بھائی سور وہ باجا ہے وہ بغل ہے وہ نرسنگھا پتہ نہیں کیا کیا نام لوگ بیان کر رہے ہوتے ہیں اس کے پھونکنے کے لیے اللہ نے ایک فرشتہ تخلیق کیا جس کا نام اسرافیل بتایا جاتا ہے اسرافیل جو ہیں وہ اسی انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب اللہ کا حکم ہو اور کب میں اس باجے کو بجاؤں میں اگر الفاظ استعمال کروں ہماری زبان کے اردو والے تو یہی الفاظ ہوں گے باجے کو بجاؤں باجے ہی کہتے ہیں ہمارے ہاں اس کو آپ بغل کہہ دیجئے جیسے کہ بعض مذاہب کے اندر ہندویزم میں مندر کے باہر بجاتے ہیں نا اسی بغل کہتے ہیں اس کو پتنگا کہتے ہیں نرسنگا کہہ دیجئے کچھ بھی کہہ دیجئے یہ پیش بھی کرتے ہیں اور گانے اور باجے کے اوپر حرام ہونے کی دلیل بھی پیش کرتے ہیں جب آپ خود پیش کر رہے ہیں کہ اللہ نے اس کو پخلی کیا اس لیے فرشتے کو کہ وہ باجا بجائے تو پھر تو یہ جواز ثابت ہو گیا اللہ کی طرف سے ہی یعنی ہم تو قدرت سے دلیل لے کر بھی باجہ ثابت کر سکتے ہیں کہ ہاں شرعی طور پر حلال ہے اور جائز ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ باجہ آرام ہے کیونکہ یہ روایات میں باجے کی حرمت آئی ہے تو پھر آپ وہ روایت بتائیں نا مجھے اس روایت کا کیا کرنا ہے جس سے آپ یہ اسرافیل کے وجود پر دلیل پیش کرتے ہیں اور سور کر ترجمہ قرآن سے پیش کرتے ہیں یہ تو باجہ ہے بتائیے منوفی خوف اس سول کا ترجمہ پیش کر دیتے ہیں بہرحال وہ میرا ابھی موضوع نہیں ہے میں اس کو بہت تفصیل سے بیان کروں گا آگے جا کے انشاءاللہ